तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाजरीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें। बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला न जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ। नाज़रीन गिरामी, तमहीदी तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर ज़रूर तवज्जो करने की अपील करूँगा। ये आपकी ज़िम्मेदारी है, उसकी तफसीलात नीचे दी जाती हैं, इस पर आप लोग तवज्जो करें। नाज़रीन गिरामी, नए साल की आमद पर लोगों ने कहा आपने कुछ नहीं कहा। फ़िलिस्तीन के हालात, भारत के हालात, साल 2023 में क्या कुछ हुआ, क्या नाइंसाफ़ियाँ हुई, इन तमाम चीज़ों के बीच में इस नए साल का कैसे इस्तकबाल किया जाए। इसलिए अज़ीज़ बेलगामी साहब ने इस पर कुछ अशार कहे हैं। जब पढ़ा तो महसूस हुआ कि दिली जज्बात को उन्होंने अशार में ढाला है। लिखा है, फिर आया साल नया, अब भी सांस चलती है, मैं जिंदा अब भी हूँ और ज़िंदगी संभलती है। ऐ साल नौ, न गई मेरी कासा बरदारी, छुटी नहीं मेरी अफलास से अभी यारी। नया है साल तो बहरान के शिकार हैं हम, फरेबो दजल के मैदान के शह सवार हैं हम। धर्म का नाम भी है, जुल्म हुक्मरान भी है, लबों पे सबके मजालिम की दास्तां भी है। अगरचे जारी है संसद मगर नहीं होती, कोई भी गुफ्तगू महंगाई पर नहीं होती। जो हुक्मरान हैं वो मुतलकुल अनान है सब, फ़कत है तीर हदफ और बेकमान है सब। कोई सलाह भी अब कारगर नहीं होती, खिताबत इनकी मगर मुख्तसर नहीं होती। चुने गए थे जो सांसद वो अब सड़क पर हैं, परेशान हिज़्ब मुखालिफ के सारे रहबर हैं। मुहाफ़िज़ीन ने संसद को कर दिया ताराज, बहुत ख़राब है जमहूरियत का आज मिजाज। है तानाशाही पड़ी हुक्मरान की घुट्टी में, सहाफ़ियों की तो गर्दन है उसकी मुट्ठी में। निगाह जाती है जब सिमत आलम इस्लाम, दिखाई देता है हर शेख अमरीका का ग़ुलाम। क्लब का शौक़, खुलेआम रक़्स के खूगर, इन्हें तो नग़्मे और यानियत हुआ अज़बर। यहूदियों की रिफ़ाक़त अज़ीज़ है जिनको, बहुत पसंद है गाज़ा की बेबसी उनको। मैं साल नौ में फ़िलिस्तीन का ज़िक्र क्यों न करूं, सितम के जब्र के हमलों को कब तलक मैं सहूं। ऐ साल नौ तेरी झोली में और क्या क्या है कितनी ज़िल्लतें, कितना अभी तमाशा है। किसे दूं और मैं कब किसकी लूं मुबारकबाद, न लेने वाला ही खुश है न देने वाला शाद। सवाल ये है क्या महफूज होगा साल नया, ये साल मुझको दिखाएगा क्या कमाल नया। तमाम कर दे मेरे रब मेरी मुसीबत को, बहाल कर दे नए सन में मेरी आज़मत को। ये अज़ीज़ बेलगामी साहब ने 2024 के नए साल के इस्तकबाल में अशार कहे हैं और फिर सारी तफसीलात इसमें रख दी है कि इस वक्त आलम इस्लाम का क्या हाल है और हमारे भारत का भी। बहकैफ नाज़रीन गिरामी, आइए चलते चलते पहले कुछ ऐलान के साथ और अपील के साथ मैं ख़बरों का आगाज़ करूं। सबसे पहले इस बच्ची की फ़ोटो आप लोग देख लीजिएगा। इनके घर वाले बड़े परेशान हैं। शाहीन खातून इस बच्ची का नाम है, वालिद का नाम इकबाल अंसारी है, जो नोएडा की सेक्टर 5 में जो रिहाइश पजीर हैं। गुज़िश्ता 15 दिसंबर से ये लापता है और अभी तक लापता है। अभी तक किसी भी तरह की जानकारी नहीं मिल पा रही है। अगर इनकी तस्वीर देख लें, कहीं आपको नज़र आए, जो कुछ भी है इंशाअल्लाह ताला दिल्ली के किसी भी यहाँ पर जो है आप लोग इसको जो है ख़बर दे सकते हैं।
اور یہ لڑکی اگر کہیں ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ کے والدین پریشان ہیں، کوشش کریں کہ اپنے گھر کو واپس لوٹ آئیں۔ ناظرین گرامی، آئیے ایک اور خبر کی جانب آپ کو لے چلوں۔ جامعہ اسلامیہ بھٹکل کے طلباء جس مسابقے میں بھی شریک ہوتے ہیں الحمدللہ اپنی امتیازی شان کے ساتھ کامیاب ہوتے ہیں۔ اب یہ خبر آ رہی ہے مسرت بھری کہ جو حیدرآباد میں کل جنوبی ہند جامعۃ الفلاح میں یہ مسابقہ منعقد ہوا تھا حیدرآباد کے، جس میں جامعہ اسلامیہ بھٹکل ہی نہیں بلکہ پوری ریاست کے مختلف مدارس سے لوگوں نے طلباء نے شرکت کی تھی، جن کی تعداد 300 کے قریب بلکہ 278 طلباء شریک ہوئے تھے۔ 54 مدارس نے اس میں حصہ لیا تھا، 6 ریاستوں نے اس میں شرکت کی تھی، اور اس میں جو ہے جامعہ اسلامیہ بھٹکل سے تعلق رکھنے والے 2 طلباء نے نمایاں کامیابی حاصل کی ہے۔ تفصیلات میں جائیں تو اس طرح سے جامعہ اسلامیہ بھٹکل کا ہی نہیں ریاست کرناٹک کا بھی نام مشہور ہوا ہے۔ اس مسابقے کے زمرے ثانی میں 15 پارے کا جو تھا اس میں حافظ رائد ابن راشد قاضی نے اول مقام حاصل کیا، اور حافظ زیاد ابن انیس کھروری ممتاز 10 میں شامل رہے۔ وہیں پر زمرے ثالث جس میں 10 پارے کا مسابقہ تھا اس میں حافظ محمد اسد ابن مولوی عدنان قاضی نے اول مقام حاصل کیا، اور عبدالحادی ابن مولانا عرفان ندوی نے ممتاز 10 میں اپنی جگہ بنانے میں کامیاب رہے۔ اس کے علاوہ حافظ عمر ابن محمد فیاض گوائی جو متعلم ہیں صفا اسکول کے اور الفلاح کی نمائندگی کرتے ہوئے انہوں نے زمرے ثالث میں 100 مقام حاصل کرنے کی خبر آ رہی۔ اس طرح سے نمایاں جو ہے کامیابی میں شہر بھٹکل سے تعلق رکھنے والے ان تینوں طلباء اور جامعہ اسلامی سے تعلق رکھنے والے 2 طلباء نے نمایاں کامیابی حاصل کی ہے۔ اس موقع پر جو ہے سیدھی بات جہاں پورے بھٹکل جامعہ اسلامیہ مادر علمی اور بھی مختلف تنظیموں کی جانب سے ان کی خدمت میں مبارکبادی پیش کر رہی ہے، وہیں پر جو ہے سیدھی بات بھی ان کی خدمت میں مبارکبادی پیش کرتا ہے۔ آئیے اپنے خوابوں کے گھروندوں کو بابرکت بناتے ہیں، ان کے دیواروں کو قرآن کی آیات سے سجاتے ہیں۔ جی ہاں، دلکش، دیدہ زیب، رنگین و خوبصورت قرآنی آیات سے کندہ تختیوں سے اپنے گھروں کی زینت کو دوبالا کرنے کے لیے ہمیں موقع فراہم کریں۔ شہر بنگلور کے مشہور و معروف عربی و اردو کیلی گرافی شو روم میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ آپ قرآن کی کسی بھی آیات یا احادیث کی کیلی گرافی کے لیے ہمیں آرڈر دے سکتے ہیں۔ مختلف ڈیزائن دستیاب ہیں اور آپ اپنے ڈیزائن کے تحت بھی یہاں آرڈر دے سکتے ہیں۔ آج ہی تشریف لائیں یا اس نمبر پر رابطہ کریں یا ہمارے انسٹاگرام پیج کو فالو کریں۔ تفصیلات اسکرین پر۔ باکیف ناظرین گرامی، غزہ کی پٹی کی صورتحال کی سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں۔ نئے سال کے موقع پر بھی جو صورتحال غزہ کی پٹی کی بنی ہوئی ہے، 86ویں دن میں یعنی 86 دن گزر چکے ہیں، اور جارحیت ظالم دہشتگرد اسرائیل کی لگاتار جاری ہے۔ اسرائیلی فوج کی غزہ کی پٹی میں نسل کشی اور جنگی جرائم کے ارتکاب کا جو سلسلہ جاری ہے، اس میں مزید فلسطینیوں کو خون میں نہلا دیا گیا ہے۔ مختلف مقامات پر وحشیانہ بمباری، گھروں کے اندر موجود شہریوں کے سروں پر ان کے مکانات کا گرانا، اور اس کی وجہ سے دسیوں فلسطینی شہید ہونے اور زخمی ہونے کی خبریں ابھی بھی آ رہی ہیں۔ تو ناظرین گرامی، اس طرح سے اس وقت جو ہے جہاں ایک طرف یہ ہے توپ خانے کے حوالے سے اور خان یونس کے مختلف علاقوں سے اور مختلف کیمپس جو ہیں وہاں سے، اس کے درمیان میں وزیر اوقاف شیخ یوسف کے جو ہے شہید ہونے کی بھی خبریں آ گئی۔ ناظرین گرامی، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ صفا ایجنسی کے مطابق غزہ شہر کے جنوب میں واقع الصبرا کے محلے میں ان کے خاندان کے گھر پر قابض طیاروں کی بمباری کے نتیجے میں کم از کم 40 شہری شہید ہوئے ہیں۔ اسلام خاندان جس کو کہا جاتا ہے، جن میں سے بیشتر ملبے تلے ابھی بھی دب گئے ہیں۔ طبی ذرائع نے بتایا ہے کہ غزہ کی پٹی کے وسطی علاقے میں گھروں پر اسرائیلی بمباری میں 24 گھنٹوں کے دوران 64 مزید افراد شہید ہوئے اور 186 افراد زخمی ہوئے۔ المغازی کیمپ میں المہاجرین مسجد کے عقب میں شکری خاندان کے گھر کو قابض فوج حملے کے نتیجے میں ایک شہری شہید ہوئے۔ اس کے علاوہ ظالم دہشتگرد اسرائیلی قابض فوج نے دیر البلح کے وسط میں ابو سالم مسجد کے مینار کو توپ خانے سے نشانہ بنایا، اور ادھر
المغازی کیمپ پر گولہ باری جاری رکھی اور کیمپ کے متعدد مکانات بشمول الشانتی، عبد الجواد، ابو بطنین کو تباہ کر دیا گیا۔ ادھر المغازی کیمپ میں قندیل خاندان کے گھر پر قابض فوج کی بمباری سے 8 شہری شہید ہوئے۔ سول ڈیفنس کے پیرامیڈک ادھم الغول نصیرات کیمپ میں انسانی ہمدردی کا فریضہ ادا کرتے ہوئے قابض فوج کی گولہ باری کے نتیجے میں وہ بھی شہید ہو گئے۔ نوجوان محمد عادل البردویل بحر رفح کے ساحل پر بندوق برداروں کی فائرنگ سے شہید ہوا۔ کس طرح سے ناظرین گرامی غزہ کے چاروں جانب اس وقت موت کا جو ننگا ناچ ناچا جا رہا ہے، اور ہر دن جو خبریں وہاں سے آ رہی ہیں، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے۔ اور 90% آبادی بے گھر ہو چکی ہے ناظرین گرامی، اور میں روزانہ یہ ساری تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ ادھر بحر احمر میں امریکی حملے میں 10 یمنی فوجی شہید ہوئے، اور انصار اللہ نے باقاعدہ اس کا اعلان بھی کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یمنی حکومت نے ایک چارٹ اس وقت سامنے پیش کیا ہے، کہتے ہوئے کہ ہم اس کا بھرپور بدلہ لیں گے۔ اور وہ چارٹ کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو یہاں کی حکومت کی جانب سے بھیجا گیا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اس وقت یمن کے بحر احمر میں امریکہ سے براہ راست اس وقت جو ہے لوہا لینے کا سلسلہ جاری ہے۔ ایسے میں یمن کی جانب سے جو مسلم ممالک ہیں، عرب ممالک ہیں، اس میں کتنی بڑی تعداد میں امریکی فوجی ہیں، اس کی تعداد کی ایک لسٹ جاری کر دی اور کہا اور سوالیہ نشان لگا دیا ہے۔ کیا یہاں کی حکومت ان حکومتوں سے، ان ممالک سے پوچھنا چاہ رہی کہ کیا اپنی ہی بھائیوں کے قتل کے لیے آپ کسی اور ملک کے امریکیوں کو پال رہے ہیں، اپنی زمین پر رکھ رہے ہیں؟ جیسے کویت کی بات کریں تو یہاں 13,000 امریکی فوجی ہیں۔ عراق کی بات کریں تو 6,000 یہاں پر جو ہے امریکی فوجی ہیں، اور عین الاسد میں 1500 جو ہے امریکی فوجی ہیں۔ بحرین کی بات کریں تو 7,000، اور متحدہ عرب امارات یعنی دبئی اور ابوظہبی کی بات کریں تو یہ جو ہے 5,000 امریکی یہاں پر موجود ہیں۔ تو اس طرح ناظرین گرامی سلطنت عمان میں منات کی جگہ پر یہاں پر بھی جو ہے اس وقت تیاری ہو رہی ہے امریکی فوجیوں کو لانے کی۔ اور قطر کی بات کریں تو 13,000 امریکی یہاں پر موجود ہیں۔ سعودیہ میں 3,500 امریکی فوجی موجود ہیں۔ ابھی الگ الگ ایئرپورٹ میں اور مختلف جگہوں پر یہ سب جو ہے فائز کیے ہوئے ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ تو صرف فوجیوں کی ہونی کی ہے۔ یعنی مطلب یہ ہوا کہ 40,000 سے زیادہ امریکی فوجی اس وقت خلیج میں موجود ہے۔ یعنی کہ آپ اپنی زمین خود امریکہ کے حوالے کر چکے ہیں، ایسا کہا جا سکتا ہے۔ یمن کی جانب سے پیش کی گئی اس تفصیلات کے بعد سے اب الگ الگ طرح کے تبصرے ہو چکے ہیں۔ انصار اللہ نے آخری کیوں پیش کیا؟ جبکہ جو 10 بحری افواج کے 10 اہلکار جو شہید ہوئے ہیں یمن کے یا حوثیوں کے، اس کے گروپ نے کہا کہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب یہ گروپ سلامتی اور استحکام قائم کرنے اور میری ٹائم نیگویشن کی حفاظت کے لیے اپنے باقاعدہ سرکاری مشن کو انجام دے رہا تھا۔ یہ مشن قابض اسرائیل کے جہازوں یا قابض اسرائیل کی طرف جانے والوں کو بحر احمر سے گزرنے سے روکنے کے لیے جاری تھا، اور شہید ہونے والے اپنا فرض ادا کر رہے تھے۔ بیان میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ امریکہ اس جرم کے نتائج بھگت رہا ہے۔ اس کی کارروائی بحر احمر میں اسرائیلی جہازوں کی حفاظت کے لیے اس کی فوجی نقل و حرکت یمن کو اپنا فرض ادا کرنے اور فلسطین اور غزہ کی حمایت کرنے سے نہیں روکے گی۔ یمنی انصار اللہ نے باقی ممالک سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ امریکی خطرناک رویے میں شامل نہ ہو، کیونکہ اس کے منفی اثرات ہوں گے اور یہ اثرات دوسرے ممالک پر بھی پڑ سکتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی اس طرح سے اس وقت یمن میں ایک بار پھر ایک بہت بڑی جنگ چھڑنے کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ناظرین غزہ میں جارحیت کی ایسی صورتحال کی فلسطینیوں کے قتل عام کا 75 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ
صرف یہ 24 گھنٹے کے اندر میں جو اسرائیل کی طرف سے چھیڑی جانے والی جنگ ہے 1948 کے نکبے کے بعد سب سے زیادہ ہو چکی ہے۔ اس ایجنسی نے نئے سال کے آغاز کے موقع پر ایک بیان میں کہا کہ 2023 عیسوی کے آخر تک غزہ کی پٹی میں آبادی 2.3 ملین افراد تک پہنچ گئی تھی، جن میں 1.6 ملین 18 سال سے کم عمر کے بچے شامل ہیں، جن کی کل تعداد 47% بنتی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ فلسطین میں سال کے آغاز سے اب تک اموات کی تعداد 22,404 تک پہنچ گئی، جس میں 7 اکتوبر 2023 سے اب تک 22,141 اموات بھی شامل ہیں، جن میں سے 98% غزہ کی پٹی میں ہوئی۔ شہید ہونے والوں میں تقریباً 9,000 بچے، 6,450 خواتین شامل ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ 7 اکتوبر سے مغربی کنارے میں ہلاکتوں کی تعداد 319 تک پہنچ، جن میں 111 بچے، 4 خواتین شامل ہیں۔ فلسطین وزارت صحت کے ریکارڈ کے مطابق یہ 100 سے زائد صحافی شہید ہوئے، جبکہ لاپتہ افراد کی تعداد غزہ کی پٹی میں رپورٹ ہونے والے واقعات میں 7,000 سے زائد تک پہنچ چکی ہے۔ ان میں سے 67% بچے، خواتین اور تقریباً 19 لاکھ شہری غزہ کی پٹی کے اندر اپنی رہائش گاہوں سے دور بے گھر ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، کس قدر تباہی ہے 2024 کا ہم استقبال کر رہے ہیں، لیکن غزہ کی پٹی میں جاری ظلم و ستم کے خلاف پوری دنیا بول رہی ہے، لیکن جو صورتحال ہے دیکھیے کہاں کہاں سے بچے جب اسٹار بکس کے سامنے سے گزرتے ہیں تو وہ جو ہے فلسطین کے حق میں نعرے لگاتے ہیں۔ ایسی ایک ویڈیو وائرل ہوئی، بچے جیسے دیکھا کہ یہ اسرائیلی پروڈکٹ اسٹار بکس کے سامنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، از بخود احتجاج کرنا شروع کر دیتے ہیں، فلسطین کے حق میں نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ ویڈیو وائرل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ڈبلن سے خبر آتی ہے نئے سال کے موقع پر کس طرح سے فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے، یہ ڈبلن کا نہیں ایک اور ویڈیو ہے، مختلف علاقوں سے آ رہی ہے۔ دیکھیے کس طرح سے جو ہے یہاں پر احتجاج درج کیے جا رہے ہیں، کشتیوں کے ذریعے سے نئے سال کے آغاز میں اظہار یکجہتی کے لیے فلسطینیوں کے لیے عوام سب کے سب اس وقت کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ ایک فلسطینی آرٹسٹ ہے، اس نے کس طرح سے جو ہے یہاں کے کھنڈرات میں فلسطینیوں کے حق میں ایک پینٹنگ بنا کر کی اظہار یکجہتی کا اظہار کیا ہے، اس کو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ کلکتہ میں اسٹار بکس کے سامنے نئے سال کے موقع پر لوگ جمع ہو جاتے ہیں، اس کے خلاف آوازیں اور احتجاج درج کرتے ہیں، جس کی ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، غصہ ہر طرف ہے، لیکن جس طرح میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ عوام میں تو بیداری ہے، لیکن ساری کی ساری دنیا کے حکمران خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، اور کوئی بھی اسرائیل کو روکنے کے لیے سامنے نہیں آ رہا ہے۔ جو روکنے کی کوشش کر رہا ہے، امریکہ جو ہے وہ اپنے افواج کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے۔ کس قدر جو ہے اس وقت انتہا ہو چکی ہے ظلم و ستم کی، آپ اندازہ لگائیں۔ 2024 کا استقبال غزہ کی پٹی میں اموات کے ساتھ، شہداء کے ساتھ ہوا ہے۔ ادھر ایک ویڈیو القسام کی جانب سے بھی آج آ جاتی ہے، اور حماس نے بھی اپنے حملے زور کر دیے ہیں تل ابیب پر، اسرائیلی جگہوں پر۔ یہ کل رات کی تازہ ویڈیو ہے جس میں حماس نے جو ہے لگاتار میزائل داغے ہیں اسرائیل کے مختلف علاقوں میں۔ اس پٹی کے ساتھ الگ الگ طرح کے دعوے کیے گئے، اور اس پر بھی حملے کرنے کے، اور کئی سارے فوجیوں کو، صہیونی کتوں کو جہنم حاصل کرنے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ یہ تازہ ویڈیو ہے جو آئی ہے۔ اب اس سے جو کچھ تباہی ہوئی ہے، آپ تو ظاہر سی بات ہے کہ اسرائیلی علاقوں کی کوئی بھی چیز جو ہے اتھینٹک خبروں کے ساتھ پہنچائی نہیں جاتی، اور کہیں پہنچتی ہیں تو اس کو بھی دبا دی جاتی ہیں، اس لیے کہ جو تباہی اس وقت اسرائیل میں مچی ہوئی ہے، اسرائیل کے مختلف علاقوں میں، تل ابیب ہو یا اشدود ہو یا مختلف علاقے جو اسرائیل کے ہیں، وہ کسی بھی طرح سے باہر نہیں آ رہے ہیں۔ اس بات کا میں اظہار کر چکا ہوں کہ انہی تباہی کے چلتے وہ پاگل ہو چکا ہے نیتنیاہو، جس کی وجہ سے وہ عام عوام کو لگاتار نشانہ بنا رہا ہے۔ آئیے ناظرین گرامی، بھارت کی بھی کچھ خبروں پر بات کر لیتے ہیں۔ ایودھیا میں 22 جنوری کو رام مندر کی افتتاحی تقریب سے پہلے دعوت نامے پر تنازع ختم ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے۔ شری رام جنم بھومی مندر کے چیف پجاری آچاریہ ستیندر داس بھی اس تنازع میں آ گئے۔ انہوں نے کہا کہ
22 जनवरी को मंदिर के अजीम तकद्दुस की दावत सिर्फ उन लोगों को दी गई है जो भगवान राम के भक्त हैं। आचार्य सत्येंद्र दास का तबसरा शिवसेना यानी यूबीटी के सरबराह उद्धव ठाकरे के हालिया बयान के जवाब में आया, जिसमें उन्होंने कहा था कि उन्हें इफ्तिताह के लिए कोई दावतनामा नहीं मिला। आचार्य सत्येंद्र दास ने पीएम नरेंद्र मोदी की खूब तारीफ की। तो नाज़रीन ग्रामी, ऐसा महसूस होता है कि जो है ये राम मंदिर खुद हिंदुओं में इस वक्त बंटवारे का एक हरबा बन चुका है, एक जरिया बन चुका है। राम मंदिर को लेकर के जिस तरह के दावे इस वक्त खुद हिंदू तंजीमों में है, हिंदू महासभा अपना अलग दावा करता है, आरएसएस अपना अलग दावा करता है, बीजेपी उसका अलग दावा करता है, कांग्रेस कहती है कि बीजेपी का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। यानी हर कोई राम मंदिर के जो कि मुसलमानों से छीनी गई ज़मीन पर जबरन बनाई गई है, उससे फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। यानी ऐसा महसूस होता है कि इसके इफ्तिताह से पहले न जाने हिंदुओं में ही कितने लोग, हिंदू की मुख्तलिफ तंजीमों में सब के सब अपने आप को राम भक्त कह रहे हैं, अब वो एक दूसरों की खींचातानी में लगे होंगे। ऐसे ही देखिए, ज़मीन छीनी गई मुसलमानों से जबरन। मैंने इससे पहले भी तफसीलात रखी थी कि मंदिर को खोला किसने और वहाँ पर मूर्तियों को रखा किसी और ने, फ़ायदा किसी और ने उठाया, अदलिया पर किसी और लोगों को बिठाया गया, लालच किसी तरह से दिया गया। यानी कि इसमें कोई इंसाफ की राह अपनाई नहीं गई। हाँ, ये कहा कि हिंदुओं की आस्था का मामला है, लेकिन आस्था अलग है और इंसाफ अलग है, कानून का रास्ता अलग है। बहरकैफ अब कहा जा रहा है कि एक तो ज़मीन छीनी गई और सब नाइंसाफ़ी पर मबनी इस मंदिर को बनाने के बाद फिर मुसलमानों से कह रहा है कि प्राण प्रतिष्ठा के वक्त मुसलमान जश्न मनाए। और ये कहने वाला कौन है? आरएसएस का लीडर, और उसका नाम है इंद्रेश कुमार। इस शख्स के पास जो है कुछ मुस्लिम मुनाफिक चेहरे जो है आसपास में इसके घूमते रहते हैं और मुसलमानों को क़रीब करने के लिए इसकी मुस्लिम राष्ट्रीय मंच के नाम पर जो है एक तंजीम बनाई गई जो राष्ट्रीय स्वयं सेवक से वाबस्ता है। अब इसके चीफ है, सरपरस्त है, सीनियर आरएसएस का लीडर है इंद्रेश कुमार, और अलग अलग तरह की बयानात मुसलमानों को लेकर के आते रहते। अब ये अपील कर रहा है कि वह अयोध्या में तामीर हो रहे राम के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का दिन शान और शौकत के साथ मनाएं। उन्होंने कहा कि 22 जनवरी 2024 को सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे तक जब अयोध्या में राम लल्ला की मूर्ति नस्ब की जाए तो दरगाहों, मदरसों, मकतबों और मस्जिदों में अपने मज़ाहिब के मुताबिक मुल्क की तरक्की, खुशहाली और हम आहंगी के लिए दुआ करें। जब ये खबर आई तो किसी ने लिखा और पूछा कि भाई इंद्रेश कुमार साहब, आपके घर पर या आपकी ज़मीन पर कोई जबरन कब्ज़ा कर ले और वहाँ पर अपना नया घर बना ले और उसकी इफ्तिताही तकरीब के मौके पर आपसे कहा जाए कि आप अपने घर में उस घर के लिए दुआ करें तो आप कैसे लगेगा? ये कहते हुए इस खबर पर जो है किसी ने तनकीद करने की और जवाब देने की कोशिश की थी। देखिए नाज़रीन गिरामी के किस तरह से जो है जुल्म जो है वो इंसाफ बन जाता है, और जुल्म करने के बाद फिर पूरे धड़ल्ले के साथ मजलूम से कहते हैं कि जश्न मनाएं। ये भारत है। वह गैब नाज़रीन गिरामी, उधर इसराइली अपनी दहशतगर्दी से बाज नहीं आ रहा। हलब में भी इस वक्त जो है इसराइल ने हमला किया है शाम की, जिसमें 8 लोगों के इंतकाल करने की खबरें आ रही हैं। सीरियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स ने इस बात की इत्तला फराहम की है और कहा कि इस हमले में 5 ईरान नवाज मलेशिया हलाक हुए, उनमें एक शामी शहरी भी शामिल था जिनकी बीवी, बेटा और भतीजे की भी मौत हो चुकी है। तो नाज़रीन गिरामी, पूरी दुनिया, इसराइल इस वक्त जो है एक किस्म का दरिंदा बन चुका है और इसको जो है इस सफ़े हस्ती से मिटाना ज़रूरी हो चुका है। उधर नाज़रीन गिरामी, जैसा कि मैंने आगाज़ में जिस तरह के आशार मिले कि किस बात का जो है भारत वाले जश्न मना रहे हैं समझ में नहीं आता। एक तस्वीर देखिए पंजाब में जो है किस तरह से पंजाब मैन विथ पीएचडी, और इसके पास 4 मास्टर्स डिग्री हैं और वो बोर्ड लगा करके घूम रहा है पीएचडी सब्जी वाला। मुल्क की ज़मीनी हालत ये है, आपको कोई नहीं दिखाएगा, बोलेगा भी नहीं। डॉक्टर संदीप सिंह है इनका नाम, 39 साल हैं, कॉन्ट्रैक्ट पर पंजाबी यूनिवर्सिटी जो पटियाला में मौजूद है वहाँ के प्रोफेसर थे, लेकिन उन्होंने जॉब छोड़ दिया और सब्जी बेचना शुरू कर दिया ठेला गाड़ी पर। उन कह रहे हैं कि गुज़िश्ता 11
साल से यूनिवर्सिटी के लॉ डिपार्टमेंट में वो जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर प्रोफेसर थे, पढ़ा रहे थे। पीएचडी किए हैं, मास्टर्स डिग्री हासिल किए हैं, अलग अलग जर्नलिज्म में भी और पॉलिटिकल साइंस में भी, लेकिन ना वक्त पर सैलरी मिलती है और सैलरी ना बढ़ाई जाती है। एक तो मिलती नहीं, मिली तो भी कम मिल रही है, जिसकी वजह से माशी प्रॉब्लम्स थे, इसलिए मैंने जॉब छोड़ दिया। और पीएचडी सब्जी वाला बोर्ड लगा करके वो अब सब्जी बेच रहे हैं। हमने अलग अलग तरह की देखे बोर्ड, कोई चाय बेचने वाला। ये पढ़े लिख के 4-4 डिग्री हासिल करने वाले भारतीयों की अगर ये हालत है, तो आम शहरियों की जिन्होंने पढ़ाई नहीं, उनकी क्या सूरत हाल होगी। जो मजदूरी करते हैं उनकी क्या हाल होगी। मुख्तलिफ शोबाजात में जो मेहनत करते हैं उनकी क्या हालत होगी, आप अंदाज़ा। मीडिया दिखाएगा नहीं। मीडिया ये भी नहीं दिखाएगा जो कल रेपिस्ट को गिरफ्तार कर लिया गया, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी IIT की एक तालिबा के साथ छेड़खानी और रेप करने के मामले में उनकी तस्वीर कितने बड़े बड़े बीजेपी लीडरों के साथ है। आज जो देखिए, इस शख्स को देखिए, ये कौन है, पहचान लीजिए, उसके साथ ये रेपिस्ट बैठा हुआ है। इसके अलावा और तस्वीरें वायरल हो रही हैं। अब ये कौन है, इनको भी आप पहचान लीजिए। लेकिन मीडिया क्या है, मीडिया के सारे जो प्राइम टाइम पर भोंकते हैं ना मुसलमानों के हलाल पर, झटके पर, सब खामोश है। उनके मुंह बंधे हुए हैं, कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं। ना वो पीएचडी सब्जी वाले के प्रॉब्लम्स बोलने को तैयार हैं, और ना ही जो रेपिस्ट बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में गिरफ्तार कर लिए गए, जिनको आज अदालत में पेश करने के बाद 15 दिन की कस्टडी में दिया गया है, उन पर ये कुछ बोलने को तैयार हैं। हाँ, अलबत्ता अगर इसमें कोई और नाम आता तो पता नहीं आज भारत में कितने फसादात करवा देते ये लोग। हाँ, एक और ख़बर है, उस पर भी बोलने को तैयार नहीं है। एक मिल वाले ने, लड़की ने रेप करने की कोशिश की एक दलित लड़की के साथ, इनकार की तो उसको जलते हुए तेल में फेंक दिया है। इन लोगों को ये खबर भी बड़ी खबर नहीं है। यानी दलितों से होने वाली नाइंसाफ़ी, मुसलमानों के साथ होने वाली नाइंसाफ़ी। एक तरफ ये खबर है नाज़रीन गिरामी, तो देखिए इस खबर पे भी ये लोग नहीं बोलेंगे। तमिलनाडु में 2 किसान, वो जो है एक बीजेपी लीडर के खिलाफ कानूनी केस लड़ रहे थे। ईडी ने जो है इनके खिलाफ अब नोटिस जारी कर दिया है। जो लोग किसानों की बात करते हैं, इस पर भी गुफ्तगू नहीं होगी। ये दोनों भाई हैं, किसान हैं। बीजेपी की लीडर धौंस जगा करके इनकी ज़मीन पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा था। कानूनी लड़ाई लड़ी जा रही है, तो ईडी को भेज दिया। इस पर भी बात नहीं होगी। अभी 2 दिन पहले की यह खबर आ रही है, हरियाणा में गौरक्षा दल के गुंडों ने, दहशतगर्दों ने, इन दरिंदों ने फिर से 2 मुस्लिम ड्राइवर्स को बुरी तरह से मारा है, जय श्री राम के नारे लगाने पर मजबूर किया है। 29 दिसंबर को आया हुआ मामला है, पेश आया हुआ मामला है। आज जाकर के सामने ये बात आ रही है। और जो वो मैंने मिल मालिक ने जो दलित तालिबा को जलते हुए तेल में फेंका था, वो मामला यूपी के बागपत का है। क्या कोई गुफ्तगू हो रही है? गुफ्तगू नहीं हो रही। गुफ्तगू क्या हो रही है? गुफ्तगू ये हो रही है कि नरेंद्र मोदी ने अयोध्या को कितना दिया? 15 करोड़ रुपए, 15,000 करोड़ रुपए। तो क्या मोदी अपने जेब से दे रहे हैं? ये रकम तो सरकारी फंड है जिसको टैक्स पेयर्स पे करते हैं, लेकिन मीडिया लिखता है कि पीएम मोदी ने गिफ्ट किया। अब अपने आप को फ़कीर कहने वाले 15,000 करोड़ रुपए किसी मंदिर को कहाँ से गिफ्ट कर सकते हैं? और ये किस तरह की सुर्खियाँ बांधी जा रही है? भारत के लोगों को किस तरह बेवकूफ़ बनाया जा रहा है? मीडिया का किस तरह इस्तेमाल किया जा रहा है? नाज़रीन, मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے۔ کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،